पांचवा, मस्जिद कुबा की जियारत। हाजी बावजू होकर मस्जिद कुबा जाए और वहां 2 नफिल अदा करे, जिसका सवाब 1 उम्रे के बराबर है। 1 उम्रे के बराबर आपको मिलेगा सवाब। मदीना मुनव्वरा के क़याम के दौरान मस्जिद नबवी में 40 नमाजें लाजमी, और ये भी बहुत तकलीफ में हाजी अपने आप को डाल लेते हैं, क्योंकि लोग क्या करते हैं 7 दिन के लिए ले जाते हैं, वहां पर लेकर चले आते हैं, और 40 नमाजें अदा करने की वो लोग क्या कहते हैं 40 नमाजें अदा करने के लिए उस तरीके से ड्यूरेशन बनाया जाता है कि वहां जाकर 8 दिन वहां पर रखते हैं, और 8 पंजे 40, भाई आपको 40 नमाजें अदा करनी। तो ऐसे वक्त पर पूरे हाजी बाज़ों का ऐसा भी होता है कि बूढ़े होते हैं बेचारे, और नमाज इमाम साहब के पीछे पढ़ने के तेज भागते हैं और गिर जाते हैं, नतीजे बाद में उनको हज के मनासिक अदा करने में या फिर घर जाने में परेशानी हो जाती है। ऐसी कोई हदीस नहीं है कि मस्जिद नबवी में 40 नमाजें पढ़ने की कोई खास फजीलत बताई। अलबत्ता यह है कि दुनिया में आप कहीं भी हो, 40 दिन 40 नमाजें नहीं, 40 दिन की नमाजें अगर कोई शख्स इमाम साहब जो तकबीर तहरीमा वहां से अटेंड करता है तकबीर तहरीमा के साथ, दुनिया में किसी भी मस्जिद में 40 दिन लगातार अगर कोई शख्स तकबीर तहरीमा के साथ नमाज अटेंड करेगा तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके 2 बरातें उसे देंगे, 2 बरातें, 2 छुटकारे देंगे। एक तो निफाक उससे दूर हो जाएगा और जहन्नम की आग उससे दूर हो जाएगी। लेकिन 40 नमाजों की खास कोई फजीलत नहीं है, वो हदीस ज़ईफ है, लिहाजा उसके लिए खामख है। जितनी भी मिल जाए अल्हम्दुलिल्लाह उसको गनीमत समझकर पढ़ना चाहिए, और जितना भी मुमकिन हो सके आसानी के साथ करना चाहिए। ये हो गया आपका पंफलेट, आप अपने जहन में अपने हाथ में ये रखिए, दूसरे हाथ में पासपोर्ट और वीजा और टिकट। अल्हम्दुलिल्लाह हज करके ये कोई मसला नहीं है। अब ये अलबत्ता ये अहम चीजें हैं जो आप जहन में रखिए। यहाँ पर आखिरी में जो बता दिया गया है, यानी कि बात चीजें जायज हैं, हम खामा के समझते हैं शायद नाजायज, तो आप बता दिया, जैसे गुस्ल करना, पानी नहा सकते हैं हाजी दरमियान, अगर कभी ऐसा होता है एहतलाम हो जाता है फिर आप पानी नहा सकते हैं, और सर और बदन खुजलाना। कई लोग क्या करते हैं, मैं एक साहब से मिला, बूढ़े थे बहुत ज्यादा, उन्होंने रो रहे थे, मैंने उनसे कहा क्यों रो रहे मीना में, तो कहा कि नहीं मुझ पर 99 दम पड़े हुए, 99, मेरे पास एक करना ही मुश्किल था, 99। मैंने कहा कि हुआ क्या, नहीं इसलिए कि मैं खुजाया 99 मरतबा। तो खामा के अगर आप खुजाएं, खुजाने के दौरान सर खुजा रहे, उस दौरान अगर बाल गिर जाए तब भी दम नहीं है, जानबूझकर गिराए तब है दम। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास बात सहाबियात आती हैं और आकर कहती हैं कि कई लोग गलतफहमी में और कहते हैं कि अगर हम नहीं खुजा सकते क्योंकि खुजाने के दौरान हो सकता बाल गिर जाए, तो हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने सहाबियात को क्या जवाब दिया, एक लकड़ी की बनी हुई कंघी कहा कि लाओ, लाकर उसके बाद उन्होंने पैर दराज किया और तेजी कहा कि अगर इसमें बाल भी गिर जाए तो मुझे कुछ लेना, मेरा नियत बाल गिराना नहीं, जानबूझकर बाल गिराना गलत है। लेकिन अगर आपको खुजली होती है, लेकिन कोशिश ये कीजिए कि मौका मिला जैसा चाहे मत खुजाइए, कम से कम ऐसा खुजाइए कि बाल ना गिरे, ताकि आपके एक एक बाल आपका जब पूरे सफर में साथ रहेगा तो वो बाल भी क़यामत के दिन गवाही देगा। उस बाल को साथ में रखिए, गवाही के लिए काम आएगा इंशाअल्लाह। तो सर और बदन खुजलाना जायज है, मरहम पट्टी करवाना, दवाएं खाना जायज है। खुशबू से बचने का मतलब बाद लोग गलत लेते, खुशबू की चीजों का मतलब है कि जो खुशबू के तौर पे लगाते हैं आप, उससे बचना है। अरे पुदीने में भी खुशबू आ रही है, इसी तरह दवाई में खुशबू आ रही है, तब दवाई नहीं खाएंगे तो बीमार हो जाएंगे। खाने पीने की जाफरान अगर खा रहे हैं आप, खाने पीने में बिरयानी की खुशबू आ रही है, ये सारी चीजें, ये खुशबू मुराद नहीं। हदीस में क्या जो, क्योंकि आप बिरयानी तो लेकर कपड़ों को नहीं लगाते ना, हदीस में है कि कपड़ों को जो खुशबू लगाई जाती है वो नहीं लगाना, तो क्लियर है। तो खामा के परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो इसलिए जो वहां पर मिंदिल मिलते हैं यानी कि टिश्यू पेपर्स, तो वो 2 तरह के होते हैं, खुशबू वाले और बगैर खुशबू वाले। बगैर खुशबू वाले लीजिए, क्योंकि वो आपके नीड में से नहीं, खाने पीने में से नहीं, वो इस्तेमाल में से, अब उसके अंदर खुशबू नहीं होनी चाहिए। लेकिन अगर आप वहां पर पुदीना, कोतिमीर, ये सारी चीजें यूज कर सकते हैं, कोई मसला नहीं। आंखों में सुरमा या दवा डालना, अगर आप सुरमा लगा रहे हैं लगा सकते हैं, लेकिन वो खुशबू वाला ना होना चाहिए, या दवा डालना, तो ये तो कोई मसला ही नहीं। मूदी जानवर को मारना, चूंटी या कोई भी तकलीफ देना जानवर आ जाए तो आप मार सकते हैं। एहराम की चादरें बदलना, एहराम की चादरें बदलना, अगर आपका 2 एहराम है, बदलना चाह रहे हैं आप बदल सकते हैं, कोई मसला नहीं है। अंगूठी, ऐनक, पट्टी या छतरी वगैरह इस्तेमाल करना, पहन सकते हैं। छतरी वो अगरचे सिली हुई, जैसा कि मैंने कहा सिले का मतलब अलग है, छतरी सिली हुई क्यों ना हो, घड़ी भी सिली हुई क्यों ना हो, पहन सकते हैं आप। और इसी तरह जो आप बांधते हैं पट्टा, वो भी सिला हुआ होता है,
کر سکتے ہیں. اصل جو منع ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا ڈھانچہ نہیں آنا چاہیے پورے جسم کا, وہ منع ہے. اور اسی طریقے سے اگر آپ کا سامان بہت وزن ہے, مینا سے آ رہے ہیں, مزدلفہ سے آ رہے ہیں, سر کے اوپر آپ بیگ رکھتے ہیں تو یہ جائز ہے. سر تو آپ حاجی کا جو مرد حضرات ہیں ان کا سر کھلا ہونا چاہیے, اس کے اوپر کپڑا نہیں ہونا چاہیے. لیکن اگر کوئی وزن چیز اٹھا رہے, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں آتا ہے موطا امام مالک, میں نے دیکھا کہ وہ احرام کی حالت میں اور سر کے اوپر اٹھائے ہوئے تھے سامان, تو جائز ہے اٹھانا. بغیر خوشبو والا تیل یا صابن استعمال کرنا, سمندری شکار کرنا, یہ جائز ہے. سمندری شکار کرنا بغیر خوشبو والا تیل یا صابن استعمال کرنا جائز ہے, لیکن بہتر ہے کہ کچھ دن صبر کر لیجئے, تیل مت لگائیے, کیونکہ لگانے کے دوران بال گر جائیں گے. کھجلی اگر ہوتی ہے تو نیڑ ہے, تیل سے تو آپ بچ سکتے ہیں نا, تو ایسا کوئی کام مت کیجیے جس کے سے بال گر جائے. لیکن اگر کھجلی میں بال گرتا ہے تو ظاہر بات ہے آپ کی نیڑ ہے, وہاں پر کوئی مسئلہ نہیں. میں تیل بھی لگاؤں گا, سارے طریقے سے کنگھی بھی کروں گا, بال نہ گرے, کوئی اس کی زیادہ ہاتھ مت لگائیے اس کو. بچوں یا ملازموں کو تعلیم و تربیت کے لیے مارنا, چھوٹے بچے اگر ستا رہے ہیں تو مار, ارے میں حج کے ہاتھ میں بچوں کو چھوڑ دے رہے, الحمدللہ کوئی مسئلہ نہیں. یہ سب چیزیں جائز ہے, اگرچہ کہ لوگ غلط فہمی میں آ کے اس کو ناجائز سمجھتے ہیں. حالت احرام میں ممنوع کام اور ان کا کفارہ, کچھ چیزوں سے ہمیں بچنا ہے. وہ کیا ہے دیکھیے آپ, جسم کے کسی حصے سے جان بوجھ کر بال اکھاڑنا, کاٹنا یا منڈوانا. کسی بھی حصے سے جان بوجھ کر, میں اگر خیال میں ہوں اور نیند میں ہوں یا کسی بھی طریقے سے اور میرا ہاتھ بڑھ جاتا ہے, میں نکال لیتا ہوں, یا بعض لوگوں کو ناخن کے ساتھ کھیلنے کی عادت ہوتی ہے, نکل گیا, اب آدھا نکل گیا, ارے آدھا نکل گیا پورا, اب اس کے بعد آدھا نکالیں گے, اب دم پڑے گا, کیونکہ آپ اس کے بعد ارادہ کر رہے ہیں. پہلا آدھا آپ نے ارادے کے بغیر نکالا, تب تک کوئی مسئلہ نہیں تھا, اب آدھا رہ گیا, اب یہی آدھے کے ساتھ آپ کو پورا حج کرنا. اگر آپ نکال دیں گے تو پھر آپ کو دم دینا پڑے گا, ایک جانور ذبح کرنا پڑے گا, کیونکہ جان جو چیزوں سے رکایا گیا ہے نا, اس کا اصول کیا ہے, جن چیزوں سے رکایا گیا, یہ مت کرو, یہ مت کرو, یہ مت کرو, ناخن مت کاٹو, بال مت نکالو, جن چیزوں سے رکایا گیا, انجانے میں اگر ہو جائے تو معاف ہے, جان بوجھ کر کرے پکڑاتی, یہ اس کا اصول ہے. تو اس میں کیا دیکھیں, پہلا پوائنٹ یہ کہ جسم کے کسی حصے سے جان بوجھ کر بال اکھاڑنا, کاٹنا یا منڈوانا, ناخن تراشنا, خوشبو لگانا. غلطی سے آپ لگا لیتے ہیں گناہ نہیں ہے, لیکن جان بوجھ کر خوشبو لگاتے ہیں تو دم پڑے گا. مرد کا سر کو ڈھانپنا, مرد سر کو نہیں ڈھانپ سکتا. مرد کا جسمانی ڈھانچے کے مطابق بنے یا سلے ہوئے کپڑے پہننا, سلے ہوئے کپڑے آپ ڈھانچے کے مطابق نہیں پہن سکتے, جیسے شلوار, قمیض, بنیان, کوٹ, سویٹر, پتلون, پاجامہ وغیرہ. جبکہ عورت کا دستانہ اور نقاب پہننا, عورت کو چاہیے کہ وہ نقاب نہ پہنے, جو نقاب رہتا ہے ہمیشہ والا, لیکن اس کے پاس اتنی بڑی چادر ہونی چاہیے کہ اگر کوئی دیکھے کہ بہت زیادہ مرد جمع ہو چکے ہیں, وہ بیچنے میں کر رہے تو سامنے ایسا کر سکتی ہے, لیکن ہمیشہ سے اوپر سے ڈال کر نہ رہے. ویسے بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں ایک ٹوپی سامنے رکھ لیتے ہیں, ہیٹ اس کے سامنے, اس کے بعد ایک پردہ ڈال دیا جاتا ہے, اور تاکہ یہ چہرے کو نہ لگے. اگرچہ کہ بعض علماء اجازت دیتے ہیں کہ اس کی بہترین شکل اگر یہی ہے کہ آپ تھوڑا دامن جو بڑا ہوتا ہے, اگر آپ یہ محسوس کر رہے ہیں کہ سامنے بہت زیادہ مرد حضرات ہے جس سے آپ کو بے چینی ہو رہی, تو آپ سامنے کر لیجیے, لیکن ہمیشہ نہیں ڈالنا زیادہ بہتر ہے. دستانے بھی نہیں پہننا چاہیے. اب یہ اگر کرے تو, اگر کوئی مذکورہ 5 کاموں میں سے کوئی کام غلطی سے یا بھول کر ہو جائے, یہ بھی جو بتائے گئے ان میں سے اگر کوئی بھول کر یا غلطی سے کرے, اس پر کوئی کفارہ نہیں ہے. اور جو جان بوجھ کر ان میں سے کسی کا ارتکاب کرے تو اس پر کفارہ ہے کہ 3 دن روزہ رکھنا. اگر کوئی جان بوجھ کر خوشبو لگا لیتا ہے یا عورت جو ہے نقاب ڈال لیتی ہے تو 3 روزے رکھنا یا 6 مسکینوں کو کھانا کھلانا ہے, کفارہ ہے. 1 وقت کا کھانا کھلانا یا دم دینا, قربانی دینا. جنگلی یا میدانی جانور, جن چیزوں سے بچنا اس میں یہ ہے, جنگلی یا میدانی جانور کا شکار کرنا یا شکار کرنے میں مدد کرنا, اس کا کفارہ اسی جانور کے مثل صدقہ کرنا. جو آپ شکار کریں گے اسی کے حساب سے آپ کو صدقہ دینا پڑے گا. یہ تو آج زیادہ پریکٹیکل نہیں ہے. منگنی کرنا یا کروانا, نکاح کرنا یا کروانا, اس کا کفارہ توبہ و استغفار ہے. احرام کی حالت میں بات پکی کرنا, منگنی کروانا, نکاح کی باتیں, نکاح کے لیے فسق کرنا, کروانا یا کرنا, یہ سارے کے سارے کام نہیں کرنا چاہیے. اگر کوئی کرے تو بہرحال اس کو چاہیے کہ توبہ استغفار کرے, اس کا یہی کفارہ ہے. بیوی سے بوس و کنار کرنا, اگر انزال نہ ہو تو, یعنی اگر منی خارج نہ ہو تو اس پر توبہ و استغفار ہے, اور اگر انزال ہو جائے تو اس کا کفارہ 1 گائے یا اونٹ ذبح کر کے فقراء مکہ میں تقسیم کرنا.
تو جب بھی آپ احرام کے حالت میں ہوتے ہیں تو ان چیزوں سے بچنا ضروری ہے، اور بیوی سے بوس و کنار نہیں کرنا چاہیے۔ 9واں پوائنٹ یہ ہے کہ بیوی سے ہم بستری کرنا۔ اگر یہ ہم بستری 10 تاریخ کو، جیسا میں نے کہا 8، 9، 10، 11، 12، تو 10 تاریخ، اگر یہ ہم بستری 10 تاریخ کو جمرے کبرا کو کنکریاں مارنے چاہیے، کنکری آپ نے نہیں ماری، اس سے پہلے شوہر اور بیوی نے آپس میں ہم بستری کر لی، تو کیا ہوگا؟ دیکھیے حج باطل ہو جائے گا، بچنا چاہیے، بالکل حج ختم ہو جائے گا۔ حج کے بقیہ کام پورے، لیکن حج پورا کرنا پڑے گا۔ ارے ختم ہو گیا، وہاں سے گھر کو نہیں آ سکتے، پورا پھر کرنا ہی ہے، اگلے سال دوبارہ حج کرے گا پھر۔ اور چوتھا کام یہ ہے، چوتھا اس کو کفارہ دینا، ایک گائے یا اونٹ ذبح کر کے مکہ کے جو فقیر ہوتے ہیں وہاں پر